السلام علیکم جی، کیسے ہیں؟ خیریت ہے آج جناب؟ میرے ساتھ آصف میر، میرا بھائی ہے، دوست ہے. اس ٹائم ہم سرگردر موجود ہیں جی، دوحا دوحا میں سر، اور انشاءاللہ ہم پہنچنے لگے، اللہ تعالیٰ بہتری کرے، مانچسٹر میں. آئی تھنک لگیں گے مجھے 7 گھنٹے. 7 گھنٹے چلیں جی، اللہ تعالیٰ خوش رکھے، آباد رکھے، تو انشاءاللہ تو ملاقات ہوتی ہے یو کے میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا سارے. اویس بھائی ویٹ کیجیے گا، شیراز بھائی ویٹ کیجیے گا، انشاءاللہ تو تیرے ورگا یار ملے تا ست بسم اللہ، ملے تا ست بسم اللہ، پکا جے وفادار ملے تا ست بسم اللہ، تیرے ورگا یار ملے تا ست بسم اللہ، ملے تا ست بسم اللہ، ملے تا ست بسم سجن با کردار ملے تا ست بسم اللہ، سجن با کردار ملے تا ست بسم اللہ، پکا جے وفادار ملے تا ست بسم اللہ، تیرے ورگا یار ملے تا ست بسم اللہ، ملے تا ست بسم اللہ. میں جگ دے کولو اسنو یار لکا رکھساں، میں جگ دے کولو اسنو یار لکا رکھساں، موتیاں بھریا ہار ملے تا ست بسم اللہ، موتیاں بھریا کردہ چار ملے تا ست بسم اللہ.